बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको बताऊंगी कि इंसानों पे ये जो आज़माइशें आती हैं, परेशानियां, मुसीबतें आती हैं, ये मुसीबत आती क्यों है। कुरान पाक में इसके 3 पहलू हैं। नंबर 1 जो पहलू है वो ये है कि या तो मुसीबत इसलिए आई है कि मुझसे कोई गलती गुनाह हुआ है जिसके नतीजे में मुझ पे मुसीबत आई है। अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम फरमाते हैं कि वमा अस्वाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत ऐदीकुम वयअफू अन कसीर, कि मुसीबत तुम्हारी हाथों की कमाई की वजह से आती है। इंसान की अपनी कोताही होती है तो मुसीबतें आ जाती हैं। सबसे पहले ये कि इंसान जो कर रहा होता है उसका नतीजा उसके सामने आ जाता है। अगर दुनिया में ना भी आए तो आखिरत में उसकी पकड़ ज़रूर होती है। अगर वो तौबा ना करे या इंसानों के साथ उसने जुल्म किया है तो माफ़ी ना मांगे। अगर कोई किसी के साथ फ्रॉड कर रहा है, गबन कर रहा है, रातों रात गायब भी हो जाता है और पकड़ा भी नहीं जाता, तो उसने किसी का कुछ नहीं बिगाड़ा, बल्कि ये फ्रॉड, ये गबन, ये धोखा करके उसने अपनी ही जान पर जुल्म किया है। ये गुनाह करके जो सज़ा बनकर किसी ना किसी तरीके से इस दुनिया में उसके सामने आ जाता है। झूठ बोलता है, जब झूठ बोलता पकड़ा जाता है तो उस इंसान का सामना नहीं कर पाता, लेकिन ये सोचता ही नहीं कि ऊपर जो खालिक मालिक अर्श पे बैठा हुआ है वो सब देख रहा है। और जगह जगह चोरी करता है तो लोग दूर से देखकर उसे इग्नोर करते हैं, तो कहता है बस जी ये तो हर वक्त मुझसे बदजन रहते हैं। हालांकि अगला बंदा तो एहतियात करता है कि ये बंदा मुझे भी चूना ना लगा जाए, क्योंकि तुम्हारा काम ये है कि तुम हाथ दिखा जाते हो। ये मुसीबतें आपके आमाल का नतीजा हैं। इसलिए जब भी कोई मुसीबत आती है तो बंदे के गुनाहों की वजह से आती है। अल्लाह हमें गुनाहों से बचने की तौफीक अता फरमाए। और दूसरा पॉइंट जो है कि दूसरी बात जो अल्लाह ज़ुल जलाल ने फरमाई है कि मुसीबत इसलिए आती है कि बंदा अच्छा है मगर बीमारी आ गई, टेंशन आ गई, दुख आ गए, तो मुसीबत का मकसद अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम उस मुसीबत के नतीजे में उसके गुनाह माफ़ करना चाहते हैं। मा अस्वाबा मिन मुसीबतिन इल्ला बिइज़्निल्लाह व मन युमिन बिल्लाहि यहदि क़ल्बहु वल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीम। बंदों पे कोई भी मुसीबत आती है तो अल्लाह के हुक्म से आती है, लेकिन जब मुसीबत अल्लाह के हुक्म से आती है तो होता क्या है। सही बुखारी की हदीस है कि मा युसीबुल मुस्लिम मिन नसबिन वला गस्वबिन वला हम्मिन वला हज़न वला गम्मिन हत्ता शौकती शकुहा इल्ला कफ़्फ़रल्लाहु बिहा मन खताया। इंसान कोई बीमार होता है, इंसान पे कोई बीमारी आती है, बुखार होता है या कोई फ़िक्र लाहिक हो जाती है, उसे कोई गम आता है, कोई थकावट होती है, किसी भी वजह से होती है, इन सारी परेशानियों की वजह से अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम उसके पिछले गुनाह माफ़ फरमा देते हैं। यानी अल्लाह का ये मुसीबतें, परेशानियां, आज़माइशें डालने का एक सबब क्या है कि अल्लाह ताला उस पर ये एहसान वाला मामला करना चाहते हैं कि उसके गुनाहों को माफ़ करना चाहते हैं। अल्लाह ताला हम पे बग़ैर आज़माइश के अपना फ़ज़ल करके हमारे गुनाहों को माफ़ फरमाए, क्योंकि आज़माइश जिस पे आए और उसके गुनाह क्यों मिटते हैं कि वो सब्र करता है, तो हम में तो सब्र है नहीं। लिहाजा अल्लाह ताला हमें हर किस्म की आज़माइश से बचाए, गुनाहों से बचाए, और अल्लाह ताला अपना फ़ज़ल और रहम जो है वो हम पे ऊपर हर वक्त मुसल्लत रखे। नंबर 3 जो तीसरा पहलू है कि जब इंसान पे मुसीबत आती है कि इंसान का अल्लाह ने दर्जा तय करना होता है कि मैंने अपने बंदे को ये दर्जा देना है, लेकिन उसका अमल जो है वो उस दर्जे को नहीं पहुंच रहा होता, तो अल्लाह ताला इन छोटी छोटी मुसीबतों की वजह से इसको उस दर्जे तक पहुंचाना चाहते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान है, इन्नर रजुला ला यक़ूलु लहू इंदल्लाहिल मंज़िला फमा युबल्लिगुहुल अमल फमा यज़ालुल्लाहु यब्तग़ीहि बिमा यकरह हत्ता युबल्लिगहु इय्याहा। रब ताला ने एक मुकाम तय कर दिया होता है
بندے کا، لیکن اس کے عمل کافی نہیں ہوتے اس مرتبے تک پہنچنے کے لیے تو مالک الملک یہ معمولی چھوٹی چھوٹی تکلیفوں سے اسے اس مقام تک پہنچاتے ہیں بشرطے کہ وہ صبر کرے۔ اور اسی بات کو اللہ ذوالجلال والاکرام نے قرآن پاک میں فرمایا کہ ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبرأها ان ذلک علی اللہ یسیر۔ کوئی بھی مصیبت زمین پہ آتی ہے یا تمہاری جانوں پہ پڑتی ہے اسے لوح محفوظ میں لکھا ہوا ہوتا ہے۔ جس طرح یہ لکھنا اللہ کے لیے آسان ہے، تمہارے نیک اعمال دیکھ کے یمحو اللہ ما یشاء، اللہ جب نیک اعمال کرتے ہوئے بندے کو دیکھتا ہے تو اسی طرح وہ جو مصیبت تکلیف اس پہ آنے والی ہے تو وہ مٹانا بھی اس کے لیے آسان ہے۔ کچھ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، یہ فلاں کام تو بہت مشکل ہے، اس کا حل ہونا تو ناممکن ہے، کوئی سوچ ہی نہیں سکتا۔ بھائی یہ اندازے آپ کے اور میرے ہیں، ان اندازوں کا محتاج میرا رب نہیں۔ وہ چاہے تو سفید بالوں کے بعد حضرت زکریا علیہ السلام کو بیٹا دے دے، وہ چاہے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بغیر باپ کے پیدا کر دے، وہ چاہے تو حضرت آدم علیہ السلام کو بغیر ماں باپ کے پیدا کر دے، وہ چاہے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی لکڑی کے صندوق میں حفاظت کروا دے۔ سمندر کے سپرد کر دیا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اور ان کی منزل تک باحفاظت پہنچا دیا۔ وہ چاہے تو حضرت یوسف علیہ السلام کو بھائیوں نے کنویں میں پھینکا، اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے باحفاظت انہیں مصر کا بادشاہ بنا دیا۔ سبحان اللہ۔ اسی لیے جب حضرت یوسف علیہ السلام مصر میں تخت پر اللہ تعالیٰ نے بٹھا دیا تو بھائی بیچارے یہ جو ظالم ہوتے ہیں ہمیشہ بھول جاتے ہیں کہ میں نے ظلم کیا ہے، لیکن ظلم ہمیشہ باقی رہتا ہے۔ تو جا کے کہتے ہیں کہ آپ نے وہ بنیامین علیہ السلام کا وہ چوری والا واقعہ تو سنا ہوگا۔ تو بھائی کہنے لگے کہ اکیلے بنیامین نے ہی چوری نہیں کی بلکہ اس کے بھائی یوسف علیہ السلام نے بھی چوری کی تھی چھوٹے ہوتے۔ ان کو کیا پتا کہ ہم کس کے سامنے بات کر رہے ہیں۔ فَأَسَرَّهَا فِي نَفْسِهِ فِي یوسف، اللہ کی قسم اللہ نے اپنے پیغمبر کو سینہ کتنا پیارا دیا ہے، اس قدر بہادر انسان کہ پتہ ہے مجھے ہی کہہ رہے ہیں، ظاہر نہیں ہونے دیا کہ ایک تو ظلم کیا کہ مجھے کنویں میں پھینک دیا اور دوسرا چور کہتے ہیں نعوذ باللہ۔ بس ایک سوال کیا کہ کیا تم جانتے ہو کہ تم لوگوں نے یوسف علیہ السلام کے ساتھ کیا کیا تھا؟ وہ حیران ہو جاتے ہیں کہ یہ کہانی تو صرف ہم جانتے ہیں یا رب کو پتا تھا کہ کیا ہوا تھا کیا نہیں ہوا۔ ایک نے پوچھا کیا آپ حضرت یوسف علیہ السلام تو نہیں؟ تو کہا جی ہاں میں یوسف ہوں، یہ میرا بھائی ہے بنیامین، اور میں آپ کو بتاؤں کہ میرے رب نے ہم پہ یہ احسان کیا ہے، مجھ پہ یہ احسان کیا اور تم پہ بھی یہ احسان کیا کہ تمہاری کوششوں کے باوجود میں زندہ ہوں۔ اللہ نے یہ مجھ پر احسان کیا، اور تم پہ کیا احسان کیا کہ اللہ نے موقع دے دیا کہ تم توبہ کر سکو، کیونکہ اللہ سے بھی معافی مانگ سکو، اور یہ جو حقوق العباد ہیں میں زندہ مجھے رکھا اور مجھ سے تمہیں معافی مانگنے کا موقع اللہ نے دیا۔ یہ اللہ کا احسان ہے کہ ان قریب ہم پھر اکٹھے ہو جائیں گے۔ لیکن بھائیوں یاد رکھنا، جو تقوی اختیار کرتا ہے، جو صبر کرتا ہے، اس کا رب کبھی اسے ضائع نہیں کرتا۔ یہ حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائیوں سے کہا کہ اگر آپ نے مجھے کنویں میں پھینکا تھا تو یہ آزمائش بھی آئی تھی اللہ کی طرف سے، تو اس کا بھی کوئی سبب تھا کہ اللہ نے احسان کیا کہ مجھے زندہ رکھا تاکہ تم کو معافی مل سکے، تم توبہ کر سکو، اور مجھے زندہ رکھا اور مجھے اپنے بھائیوں کے ساتھ ملا دیا، دوبارہ ملایا اور مجھے مرنے نہیں دیا۔ سبحان اللہ۔ تو اس لیے آزمائشوں کا میں نے آپ کو 3 طریقے بتائے ہیں کہ آزمائش پہلے نمبر پہ جو عام طور پر ہم پر آتی ہیں وہ تو آتی ہیں گناہوں کی وجہ سے ہمارے، تو ہم تو ہر وقت گناہ کرتے ہیں تو اللہ ہمیں گناہوں سے بچائے۔ اور دوسرے نمبر پر آتی ہے آزمائش کہ جب اللہ تعالیٰ اپنے بندے کے گناہوں کو معاف کرنا چاہتا ہے، اس سے محبت تو ظاہر اللہ کرتا ہے اپنے بندے سے، تو اللہ اسے مصیبتیں، پریشانیاں، بیماریاں دیتا ہے، تو وہ صبر کرتا ہے تو اللہ اس کے گناہوں کو مٹا دیتا ہے۔ اور تیسرا جو درجہ بڑا زبردست ہے
وہ یہ ہے کہ اللہ اپنے بندے کے محبوب بندہ، اللہ جو ہے وہ اپنے بندے کو اتنی محبت کرتا ہے کہ اس کے درجات بلند کرنا چاہتا ہے، تو اس کے لیے بہانے تلاش کرتا ہے، تو کیا کرتا ہے، اس پہ چھوٹی چھوٹی مصیبتیں ڈال دیتا ہے، وہ صبر کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں اس کو کیا کہتے ہیں، اس کے درجات بلند کر دیتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ پہلی بات ہے کہ ہمیں آزمائشوں مصیبتوں سے بچائے تاکہ ہم آزمائش میں پڑیں ہی نہ، اور اللہ تعالیٰ ہم پہ اپنا فضل کرے، کیونکہ آزمائش کا مقصد یہ ہے کہ ہم پہ آزمائش آئے تو صبر نہ کریں تو کوئی فائدہ نہیں، اگر صبر کریں گے تو یہ درجات ملیں گے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔